خواتین و حضرات، اے راہ حق کے شہیدوں، عشاء پیش کر رہی تھی آپ کے سامنے، اور یہاں ایک بات اور بڑی پیاری مجھے لگی کہ چھوٹی سی بچی ہے بنت زارا، اپنی باپ فوج سے محبت کا ایک اظہار یہ آپ کے سامنے بھی موجود ہے، جو کہ خاکی وردی میں بنتی ہے، اور ابھی بنت زارا آپ کے سامنے جو ہے وہ تقریر پیش کرے گی، آپ سب جو ہے وہ تالیاں بجا کر اس بچی کا حوصلہ بڑھائیں۔ جل تو چلے میلی لگو پل، تالیش کے اولاک سے میں میت نہیں سکتا، جی ہاں جناب والا، 6 ستمبر ہماری تالیش کا ناقابل فراموش دن ہے، اسی لیے آج مجھے اس سے یاد آ رہے ہیں جنہوں نے سوئی مسلمان قوم کو اتنا جھنجھولا کہ وہ شیر کی لاؤ تھے اور دشمن کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملا دیا۔ آج مجھے وہ مجھائب یاد آ رہے ہیں جو مولا علی کی زلف کال بن کر ابن قاسم کی للکال بن کر غزنبی الغولی کی سلغال بن کر اپنے سے 5 گنا زیادہ دشمن پر ٹوٹ پلے اور دشمن کی آرزوؤں کو خاک میں ملا دیا۔ جب اللہ کے سیل جہاد کے لیے نکلے تو انہوں نے دریاؤں کے لوح پلک دیے، پہاڑوں کا سینہ چاک کر کے رکھ دیا، پھر چشم فلک نے دیکھا کہ پاک فوج کے بہادر جوان اپنے سینوں پر بم پھاند کر دشمن کے ٹینکوں کے نیچے لیٹ گئے اور دشمن کی آرزوؤں کو خاک میں ملا دیا۔ آج مجھے وہ حوصلہ افزائی بنتی ہے بچوں کی، تم ہی سے ہے مجھائی دو رات کا سباد ہے، شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے، پاکستان زندہ باد۔ ابھی یہ بچی آپ کے سامنے نعرہ لگائے گی اور آپ نے جواب دینا ہے، بنت زارا کے نعروں کا جواب دیجیے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاک فوج بہت بہت شکریہ۔ یہ ہے ہمارا مستقبل، آپ کے سامنے بنت زارا اپنے فن کا مظاہرہ کر رہی تھی۔ خواتین و حضرات، ہماری آج کی اس تقریب میں چیف سیکرٹری میاں وحید الدین صاحب یہاں پہ موجود ہیں، سیکرٹری سپورٹس یوتھ و کلچر و خوراک راجہ آباد صاحب یہاں پہ موجود ہیں، ایڈمنسٹریٹر بلدیہ آدم رسول صاحب یہاں پہ موجود ہیں، اور دیگر تمام مہمانوں کا شکریہ کہ آپ یہاں پہ موجود ہیں۔ 1965 کے حوالے سے یوم دفاع و شدہ کے حوالے سے مرکزی تقریب جاری ہے، اور ابھی آپ کے سامنے جو ملی نغمہ پیش کیا جائے گا اس کو ہمارے بہت ہی معروف گلوکار آپ کے سامنے اس نغمے کو پیش کریں گے، جن کا تعلق آزاد کشمیر کے ضلع کوٹلی سے ہے۔ خصوصی طور پر اس پروگرام میں شریک ہونے کے لیے آپ نے اتنا لمبا سفر طے کر کے آپ یہاں پہ آئے، ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ اپنی ٹیم کے ہمراہ یہاں پہ آئے اور آج کی اس سے پروگرام تقریب کو اپنے رونق بخشی۔ آپ کی بھرپور تالیوں میں تشریف لاتے ہیں امجد بٹ۔